بھروسہ اللہ کی ذات میں کرو. حالات کیسے بھی ہوں الحمدللہ 3 مہینے سے ہم اپنے وجود کے لیے لڑ رہے تھے, مسلمان ایک ہو کے لڑ رہا تھا سبحان اللہ, اور آج بھی لڑ رہا ہے اور انشاءاللہ لڑتا رہے گا جب تک کہ اسے اس کا حق نہیں ملے گا. مسلمان انشاءاللہ لڑتا رہے گا. حالت ہماری وجود کی ہو یا پھر معاشی ہماری پریشانیاں ہو, اکنامی ہماری پریشانیاں ہو, کاروبار کی ہماری پریشانیاں ہو, یا پھر آج کا جو مسئلہ ہے جسے اردو زبان میں کہتے ہیں عالمی صحت کا مسئلہ. اچھی اردو میں کیا کہتے ہیں؟ عالمی صحت کا مسئلہ ہے. ساری دنیا صحت کے مسئلے کو لے کر پریشان ہے. مجھے پوچھیے, میرا دل یہ کہتا ہے کہیں یہ اللہ کا عذاب ہو سکتا ہے یا پھر دشمنوں کی سازش بھی ہو سکتی ہے. جو دل میں ہے وہ مائک میں کہہ رہا ہوں, اللہ کی طرف سے ایک آزمائش بھی ہو سکتی ہے یا دشمنوں کی طرف سے سازش بھی ہو سکتی ہے. اس کا صحیح علم اللہ کو ہے, صحیح علم اللہ. جو بھی ہے ایک فتنہ تو ضرور ہے. اس موقع پر آپ کو اور مجھے کیا کرنا ہے؟ پہلا کام, اللہ کی ذات پہ مضبوط بھروسہ رکھو, مضبوط بھروسہ رکھو. اللہ کی ذات سے بھروسہ کمزور کسی بھی حالت میں, کسی بھی حالت میں, NRC CAA NPR اللہ پر ہم بھروسہ رکھیں گے انشاءاللہ تعالی. اس مسئلے میں کاروباری مسئلے, بینک پہ بینک بند ہوتے جا رہے ہیں, ہم اللہ پہ بھروسہ رکھیں گے. ہمارا ہم مسلمان ہیں سبحان اللہ. ہم صحت کے مسئلے میں ہم اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھیں گے سبحان اللہ. ہمارا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہے. یاد رکھو 3 قسم کے لوگ ہیں, 3 طرح کے لوگ ہیں. ایک وہ لوگ ہیں پریکاشن پریکاشن پریکاشن, کیا لفظ ہے ان کا, انہی کا لفظ کہہ رہا ہوں, احتیاط برتو, احتیاط برتو. چھو بھی نہیں, ٹچ بھی مت کرو, مصابہ بھی مت کرو, فلاں بھی مت کرو, فلاں بھی, بہت زیادہ احتیاط. کیا بچ جاؤ گے؟ بچ جاؤ گے. حدیث میں نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, فجعلہ اللہ رحمتا للمؤمنین, ایسی بیماریوں کو اللہ تعالیٰ مومنین کے لیے رحمت بناتا ہے. کافروں کے لیے بڑی بیماری ہے, مسلمانوں کے لیے یہ رحمت ہے. کون سے مسلمان کے لیے؟ صابرن محتسبن یعلم انہ لا یصیبہ الا ما کتبہ اللہ. 3 باتیں نبی نے فرمائی. وہ مسلمان جو صبر کرتا ہے کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. محتسبن, اللہ کی ذات سے امید بھی رکھ رہا ہے, کیا اگر کچھ ہو گیا تو مجھے ثواب ملے گا انشاءاللہ. اسے اللہ کی ذات سے امید ہے. یعلم, اب ہے عقیدہ. مجھے کچھ لوگوں کو دیکھتا ہوں اتنے پینک, تمہارا لفظ ہے نہیں پینک, اتنے پینک اور اتنے پریشان ہیں. کتنا ڈرتے ہیں موت سے ہم, اللہ اکبر, کتنا ڈر رہے ہیں موت سے ہم, اتنا خوف میں. اس میں سے 10% اللہ سے نہیں ڈر رہا آدمی, 10% اللہ سے نہیں ڈر رہا ہے, پینک. یہ تیسرا لفظ سنو, یعلم, عقیدہ رکھتا ہو مسلمان, یقین رکھتا ہو. کیا رکھتا ہو؟ لن یصیبنا الا ما کتب اللہ, اللہ نے جو لکھا وہی پہنچے گا, جو اللہ نے نہیں لکھا ہے وہ ہمیں نہیں پہنچے گا. یہ نبی کی حدیث ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے. اس حال میں اگر کسی کو بیماری آ بھی گئی, وہ مر بھی گیا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا کان لہ کاجر شہید, اسے شہید کے برابر اجر ملے گا انشاءاللہ. یہ تعاون کے بارے میں نبی نے کہا. اہل علم حضرات نے, ابھی مکے کے امام نے اس حدیث کو آج کی اس بیماری کے لیے اسی حدیث کو امام حرم نے کوٹ کیا, اسی حدیث کو. ہمارا وہ عقیدہ ہے. ہاں مگر ایک بات ہے, توکل کے اندر 3 لوگ ہیں. میں نے کہا پہلا آدمی وہ ہے جو بڑا پینک ہو جاتا ہے, صرف احتیاط, سینیٹائزر سے ہاتھ دھولیں, ٹھیک ہے دھو لیں گے بھائی, منہ میں ماسک رکھ لیں گے, کسی سے ملاقات نہ کریں, نہیں کریں گے انشاءاللہ, سارا احتیاط. یہ پہلا آدمی ہے. دوسرا آدمی ایسا کچھ نہیں ہوگا, ہمارا پورا بھروسہ اللہ پر ہے, ہم سب کچھ کریں گے, کوئی اسباب اختیار نہیں کریں گے. یہ بھی غلط, دونوں غلط ہیں. یہ پہلے صاحب بھی غلط اور دوسرے صاحب بھی غلط ہیں. توکل کا یہ مطلب نہیں ہے سبحان اللہ, توکل کا یہ معنی نہیں ہے سبحان اللہ. مسلمانوں نے بڑی غلطی کی ہے توکل کے مسئلے میں. یقیناً توکل ایمان ہے, توکل توحید کی جڑ ہے. اس کے بغیر ہمارا توحید مکمل نہیں ہوتا. صحیح توکل کرنے والے انشاءاللہ, ثم انشاءاللہ بغیر حساب کے, اللہ اکبر, بغیر حساب کے, بغیر عذاب کے 70,000 لوگوں میں شامل ہوں گے جن کو بغیر حساب کے اللہ جنت میں داخلہ عطا فرمائے گا. وہ توکل کرنے والے لوگ ہیں جو فال نہیں نکالتے ہیں سبحان اللہ. بڑی فضیلت ہے توکل کی. میں ایک آیت تو
توکل کے بارے میں ضرور بولوں گا ہی تمہارے سامنے. ومن يتوکل علی اللہ فہو حسبہ. سبحان اللہ, جو اللہ پہ بھروسہ رکھتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہے. اللہ اکبر. یہ آیت اتنی پڑھیں گے تو پورا سمجھ میں نہیں آتی. اس کے بعد کا لفظ بڑا اہم ہے, ان اللہ بالغ امرہ. کام کو پورا کرنے والا صرف اللہ ہے, کام کو مکمل کرنے والا اللہ ہے. ان اللہ بالغ امرہ, اور ہر چیز کے لیے اللہ نے ایک ٹائم رکھا ہے. سبحان اللہ, یہ کرونا وائرس کے لیے بھی اللہ نے ایک ٹائم رکھا ہے. اس وقت تک اس کی دوا نہیں آئے گی دنیا میں. جب اللہ چاہے گا دوا فوراً آ جائے گی اور لوگوں کو مل بھی جائے گی. توکل میں تیسرے جو لوگ ہیں, اسی کے ساتھ جمعہ ہمارا ختم ہونا انشاءاللہ ہو جائے گا. تیسرے جو لوگ ہیں, میں حدیث پڑھتا ہوں, قرآن کی ایک آیت بھی پڑھتا ہوں, وہ لوگ ہیں جو اللہ پہ بھروسہ بھی کرتے ہیں اور اسباب بھی اختیار کرتے ہیں. یہی اصل توکل ہے, یہی اصل معنی ہے. نبیوں نے ایسے ہی کیا, ہمارے نبی نے ایسے ہی کیا صلی اللہ علیہ وسلم. سارے نبیوں کی یہی سنت رہی ہے. کیا ہوگا دیکھا جائے گا. ہم اللہ پہ بھروسہ کرنے والے ہیں, کوئی اسباب اختیار نہیں کریں گے. حضرت عمر کے سامنے ایسا ہی ایک جملہ یمن سے آنے والے حاجیوں نے کہا. کہاں سے؟ یمن سے آنے والے حاجیوں نے کہا, کہا ہمارا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہے, ہم کوئی سامان لے کر نہیں آئے ہیں, بس چلے آئے ہیں, ہمارے پاس زادے راہ نام کی کوئی چیز نہیں ہے. سبحان اللہ, حضرت عمر نے وہ اہل یمن کے حاجیوں کے سامنے قرآن کی ایک آیت پڑھی. آج کے اس جمعہ کے لیے میں نے وہی آیت نوٹ کی, اور ایک ایسی حدیث میں نے نوٹ کیا ہے جو حدیث ایک پامفلیٹ میں لکھ کر, سبحان اللہ, امریکہ میں ایک کار کے وائفر میں لگائی گئی تھی, کار کے وائفر میں لگائی گئی تھی, اور ایک میجر جنرل ملٹری کا امریکہ کا وہاں سے گزر رہا تھا. اس نے وہ نکالا اور پرچہ پڑھا, اس حدیث پر وہ مسلمان ہو گیا. الحمدللہ, وہ حدیث پڑھ کر مسلمان ہو گیا. ہمارے استاذ محترم جو شیخ البانی کے شاگرد, شیخ بن باز کے شاگرد, شیخ حفیظ الرحمان صاحب ابھی بھی زندہ ہیں, انہوں نے کلاس کے بیچ میں یہ ہم سے کہا تھا, دوران کلاس ہم سے کہا تھا, اور مجلے کا نام بھی لیا تھا. یہ دو چیزیں تمہارے سامنے کہوں گا. میرے بھائی, پہلے قرآن کی آیت سن لو. یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم. عمر رضی اللہ عنہ یہ آیت کوٹ کر رہے ہیں توکل کے مسئلے میں. اے ایمان والوں, قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے, اے ایمان والو, خذوا حذرکم, جتنا احتیاط لے سکتے ہو لے لو, جتنی تیاری کر سکتے ہو کرو. کیا معنی ہے؟ جتنی تیاری کر سکتے ہو, احتیاط, پریکاشن, جتنا لے سکتے ہو تیاری کرو. قرآن میں لفظ ہے. حضرت عمر نے یہی لفظ کہا. اللہ نے کہا ہے تم پہلے تیاری مکمل کرو, تمہاری جتنی طاقت ہے اتنی پوری پریکاشن لو, تیاری کرو. سبحان اللہ, اس کے بعد اللہ پہ بھروسہ رکھو, اس کے بعد اللہ پہ بھروسہ رکھو ہر مسئلے میں. صرف کرونا وائرس کے اندر نہیں ہے یہ مسئلہ, صرف بیماری میں نہیں ہے, آج کے حالات میں بھی مسلمان پوری تیاری کریں. دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ پہ جاتے تھے. سبحان اللہ, عام صحابی ایک کپڑا پہنتے. کون سا؟ جنگ کا. جنگ کا لباس ایک. اللہ کے نبی دو پہنتے. کتنے؟ اللہ کے رسول دو پہن کے جاتے. کیا ضرورت ہے دو پہننے کی؟ دو جنگ کے لباس کا. اتنا ڈر تھا نبی کو؟ اللہ کے رسول اتنا ڈرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم؟ نہیں, احتیاط ہے. جنگ کے دو لباس, حدیث کا جو لفظ آتا ہے درعین, دو لباس پہنتے اور پھر اللہ سے دعا کرتے, اللہ پہ توکل کرتے. حدیث سن لو, جمعہ ختم کر لیتے ہیں اللہ سے دعا کر کر. حضرت انس ابن مالک راوی حدیث ہیں. انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, عربی میں لفظ سن لیں, ان رجلا جاء الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آیا, وہ معہ ناقتہ, اونٹنی پہ بیٹھ کے آیا, اونٹنی باہر چھوڑ دیا. ایسے ہی بہت بڑی حدیث ہے. یہ حدیث سن کر ایک میجر جنرل امریکہ کا ملٹری کا مسلمان ہوا ہے, اس حدیث پر مسلمان ہوا ہے. سبحان اللہ, باہر اونٹنی چھوڑ دیا, آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں کیسے آئے بھائی؟ کہا اونٹ پہ بیٹھ کے, اونٹنی پہ بیٹھ کے آیا ہوں. کہاں ہے تمہاری اونٹنی؟ مسجد کے باہر کھڑی ہوئی ہے. کیا تم نے اونٹنی کو باندھا کیا؟
آقلہ کیا باندھے کیا اونٹنی کو؟ وہ صحابی کہہ رہے ہیں باندھا نہیں ہوں، میرا توکل اللہ کی ذات پر بڑا مضبوط ہے، اونٹنی کہیں نہیں جائے گی، مسجد کے باہر کھڑی رہے گی۔ اللہ کے رسول اسے لفظ کہتے ہیں۔ یہ صرف اونٹنی کی حد تک نہیں ہے، زندگی کے ہر مرحلے میں، زندگی کے ہر شعبے میں، زندگی کی ہر چیز اس کے اندر آ جاتی ہے۔ نبی کا لفظ ہے اعقلہا وتوکل علی اللہ، اچھے سے باندھو جا کر، اونٹنی اچھے سے باندھو، بعد میں اللہ پر بھروسہ رکھو۔ اونٹنی اچھے سے باندھو، بعد میں اللہ پر بھروسہ رکھو۔ ایگزام کی اچھی تیاری کرو، بعد میں اللہ پر بھروسہ رکھو۔ اللہ رزلٹ اچھا دے گا انشاءاللہ تعالی، اللہ رزلٹ اچھا دے گا زندگی کے ہر مسئلے میں۔ اسی کو سامنے رکھتے ہوئے الحمدللہ مکے میں، مدینے میں، سارے گلف میں، یہاں تک کہ ہماری مسجد کے اندر بھی اسی پر عمل کیا جا رہا ہے الحمدللہ۔